बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम टू ऑल द व्यूअर्स। मैं आपका बहुत बहुत शुक्रिया अदा करना चाहता हूँ सबसे पहले जिन लोगों ने मुझे बहुत सपोर्ट किया। आई वाज नॉट एक्सपेक्टिंग सच काइंड ऑफ ओवरवेलमिंग एंड enthusiastic kind of response in just 2 weeks of making this channel, maybe less. मैं बहुत बहुत शुक्रगुजार हूँ। आई एम लिटरली थैंकफुल टू ऑल द स्टूडेंट्स, ऑल द कलीग्स, ऑल माई फैमिली मेम्बर्स, स्पेशली माई मदर एंड माई वाइफ, जिनकी सपोर्ट से मैंने ऐसा कंटेंट सेलेक्ट किया जो किसी के लिए बेनिफिशियल हो सकता है, जो किसी को फ़ायदा दे सकता है। मेरे अभी तक के हरमैन ब्लॉग्स आपने देखे होंगे। मैं चाहता हूँ कि आपको इससे अच्छा और बहुत यूज़फुल कंटेंट आने वाले वक्त में अपने चैनल से प्रोवाइड करूँ। प्लस ये कि मेरा मेन एम्फेसिस ये होगा उन सब लोगों के लिए जिन लोगों को अभी तक ये ख्याल नहीं आया कि टाइम होने के बावजूद, रिसोर्सेज होने के बावजूद, सेहत होने के बावजूद अल्लाह के घर की ज़ियारत करें, तो उनके दिल में एक ख्वाहिश पैदा हो मेरी इस वीडियो से। वीडियो शुरू करने से पहले दोस्तों मेरी आपसे रिक्वेस्ट है कि अगर आपने इस वीडियो को अभी तक लाइक नहीं किया तो प्लीज़ लाइक कर दीजिए, शेयर कर दीजिए, क्योंकि ये वीडियो बहुत बेनिफिशियल होने वाली है एक आम इंसान के लिए। तो आई वुड लाइक ऑल ऑफ यू टू लाइक, सब्सक्राइब एंड शेयर दिस वीडियो। और हाँ, प्लीज़ कमेंट ज़रूर कीजिए ताकि मुझे पता लगता रहे, मुझे फीडबैक, मैं आपके कमेंट्स पढ़ता हूँ, मुझे फीडबैक मिलता रहे कि मैं कहाँ सही जा रहा हूँ, कहाँ मुझे बेहतरी की ज़रूरत है। ऑब्वियसली वी ऑल आर इन द लर्निंग स्टेज और आई एम जस्ट अ बिगिनर ऑन यूट्यूब। मुझे एक बहुत ही ज़बरदस्त सजेशन मेरी वाइफ ने दी, वो ये कि क्यों ना मैं कोई ऐसा कंटेंट क्रिएट करूं जो कि किसी एक आम इंसान को, जो कि जिसने अभी तक जिसको कोई नो हाउ नहीं है कि उम्रा कैसे आपने प्लान करना है, कैसे आपने परफॉर्म करना है, कैसे उसको एग्जीक्यूट करना है, यानी उसको बिल्कुल एक बेसिक गाइडलाइन जो है उसकी ज़रूरत है कि वो कैसे यहाँ से पाकिस्तान से या कहीं और से अपने उम्रा टूर को प्लान कर सकता है और एग्जीक्यूट कर सकता है। तो ये बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक है। तो आई वुड लाइक टेक दिस अपॉर्चुनिटी एंड आई वुड लाइक टेक दिस सजेशन कि मैं वाकई में ये बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक और इस टॉपिक को एड्रेस करूं। तो मैंने ये डिसाइड किया कि मैं इस टॉपिक को 2 हिस्सों में तोड़ूं। वो ऐसे कि पहले हिस्से में मैं आपको ये बताऊं कि आपने अपने उम्रा को प्लान कैसे करना, या आपने कैसे वीज़ा लेना, कैसे टिकट्स का अरेंज करना, कैसे आपका एजेंट से बात होनी, कैसे आपने वहाँ पर बुकिंग्स करवानी है, होटल्स वगैरह कैसे आपने बुक करने हैं। और दूसरा हिस्सा ये है कि मैं आपको ये बताऊं कि उम्रा करते कैसे। जो लोग वहाँ पहले जा चुके हैं उनके लिए एक यादगार साबित हो सकता है, जो लोग वहाँ पर नहीं गए उनके लिए बेनिफिशियल हो सकता है। अब देखिए, आपने अपने उम्रे को प्लान कैसे करना। देखिए, प्लान आपने ऐसे करना है कि अगर आप एक इंडिविजुअल हैं, अगर आप एक फ़र्द हैं, यानी कि अकेले आदमी हैं और आपने अपने उम्रे को प्लान करना है, तो पहले तो बात यह है कि आपको एक वीज़ा चाहिए, और वीज़ा ज़ाहिर है आपको एजेंट से मिलेगा। अच्छा, इसमें एक बात ऐसी है कि जो अकेला बंदा होता है उसको वीज़ा मुश्किल से मिलता है, वो ज़्यादातर आपको किसी ग्रुप के साथ एसोसिएट करेंगे। तो कोई ऐसा मसला नहीं, आप किसी ग्रुप के साथ एसोसिएट हो जाइए और अपना वीज़ा हासिल कीजिए। टिकट्स का ये सीन है कि भाई टिकट्स आपको चाहिए कि आप 3-4 महीने पहले ले लें। अगर तो आपके दिमाग में एक कॉन्क्रीट और एक सॉलिड प्लान है कि भाई मुझे मिसाल के तौर पे फरवरी में उम्रे के लिए जाना है, तो बेहतर है कि आप जो है वो नवंबर दिसंबर में अपना टिकट ले लें, क्योंकि वीज़ा जो है वो आपको बहुत आसानी से मिल जाता है। ख़ास तौर पे पाकिस्तानियों को वीज़ा बहुत आसानी से मिलता है। अच्छा, अब आपने वीज़ा ले लिया और आपने टिकट करवा ली। अब जो दूसरी स्टेज है वो ये है कि आपने अपनी बुकिंग्स करवा लेनी है, क्योंकि आजकल जो वीज़ा मिल रहा है वो वीज़ा ऐसे मिल रहा है कि आपको अपनी बुकिंग्स वगैरह शो करनी पड़ती हैं, तब वो आपको वीज़ा इशू करते हैं। बुकिंग्स शो करने का ये तरीका है कि आप बुकिंग्स करवा लें। बुकिंग्स कोई हार्ड एंड फास्ट चीज़ नहीं है। आप जो बुकिंग्स आपने करवाई हैं वो आप कैंसिल भी कर सकते हैं, लेकिन जस्ट टू शो कि आई हैव मेड ऑल द बुकिंग्स, आपको बुकिंग्स वगैरह करवा लेनी चाहिए। और बुकिंग्स करवाने का बहुत आसान तरीका है, वो ये है कि आप booking.com पे जाएं, या रहलात.com पे जाएं, या vigo.com पे जाएं, और वहाँ जाकर अपनी डिज़ायर्ड जो होटल्स हैं अपने टूर के हिसाब से, जैसे मिसाल के तौर पे आपने अगर 5 दिन का, या अगर आपका 7 दिन का, या आपका 10 दिन का, 15 दिन का, जैसे भी आपका
ٹور ہے اس حساب سے آپ اپنے ہوٹل کو دیکھ لیں کہ بھائی 7 دن کا ٹور پلان کرنا ہے. تو 7 دن کے ٹور میں آپ نے کیا کرنا ہے کہ آپ نے جو میری ریکمنڈیشن ہے وہ یہ, کیونکہ حرم المکی میں ایک نماز کا ثواب جو ہے وہ 1,00,000 گنا ہے, اور حرم المدنی میں ظاہر حدیث کے الفاظ ہے کہ ایک نماز کا ثواب جو ہے وہ 1,000 گنا ہے. تو میں جو پریفر کرتا ہوں, اور آبویسلی میری ریکمنڈیشن ہے, آپ کی اپنی سوچ ہو سکتی ہے, وہ یہ کہ آپ مکہ میں زیادہ وقت گزاریں. تو آپ اپنی بکنگز میں زیادہ مکہ کی ہوٹلز کو جو ہے وہ لسٹ پر رکھیں. اس ہوٹل کو آپ نے دیکھ لینا کہ میں قریب سے قریب کیسے رہوں, اور قریب سے قریب رہنے کا فائدہ یہ ہے, قریب سے قریب رہنے کی سائنس یہ ہے کہ دیکھیں آپ چاہے لاکھ کہتے رہیں کہ مکہ کی گلیاں, مدینہ کی گلیاں, لیکن ان گلیوں میں جب آپ پھریں گے تو آپ کو پتہ لگے گا کہ وہ بہت بڑی مشقت اور بہت بڑی محنت کا کام ہے, کیونکہ مکہ اور حرمین اور یہ جو ہیں یہ بہت بہت ایکسٹینسو ہیں. یہ اتنے ایکسٹینسو ہیں کہ آپ اگر دروازے پہ بھی, میں کہتا ہوں کہ کسی کا اگر ہوٹل ہے یا اس کی اکوموڈیشن ہے, تو اس دروازے سے اندر صف تک جانے کے لیے آپ کو پراپر ایک ایکسرسائز کی ضرورت ہے, آپ کو بہت بڑی مشقت کی ضرورت ہے. تو میں آپ کو پریفر یہ کروں گا کہ آپ اپنی جو اکوموڈیشن ہے وہ قریب سے قریب لیں, اور اس قریب سے قریب اکوموڈیشن میں ایک تو آپ کا وقت بچے گا اور دوسرا آپ کی انرجی بچے گی. ہاں میں یہ نہیں کہتا کہ یہ آپ کو آسانی سے, دیکھیں ہر بندے کی افورڈیبلٹی جو ہے وہ الگ ہے. قریب جتنے بھی ہوٹلز آپ کو ملیں گے, چاہے مکہ میں چاہے مدینہ میں, وہ تھوڑے ایکسپینسو ملیں گے, ٹھیک ہے, وہ آپ کو کاسٹ افیکٹو نہیں رہے گا, لیکن ورتھ اٹ ہے. آئی وڈ سے اٹس ورتھ اٹ کہ آپ جتنا پیسہ بچانا, آپ کا جتنا ہوٹل کے اندر آپ اپنا پیسے کو بچائیں, اس سے بہت بہتر ہے کہ آپ تھوڑا سا ایکسٹرا پے کر کے قریب رہیں, اپنا وقت بچائیں اور اپنی انرجی بچائیں. کیونکہ 5 ٹائم نکلنا نماز کے لیے اور مسجد جانا بہت بہت مشقت وہاں پہ ہو سکتا ہے. یہ میں آپ کو پریکٹیکل گراؤنڈ سے بات بتا رہا ہوں. اچھا, اب یہ ہے کہ آپ وہاں پر زیارات ایسے کر سکتے ہیں کہ وہاں پر مثال کے طور پہ آپ نے مکہ کی زیارات کرنی ہے, تو مکہ آپ دارالتوحید پہ جائیں, تو دارالتوحید پہ آپ کسی سے پوچھ سکتے ہیں کہ دارالتوحید کیا ہے, کنگ عبدالعزیز گیٹ کے پاس آپ کو ملے گا. وہاں سے آپ کو بسز بھی جاتی ہیں, وہاں سے آپ کو ٹیکسیز بھی جاتی ہیں. اچھا, یہ دارالتوحید وہی جگہ ہے جو آپ کی نقل جمائی کے لیے بھی استعمال ہوتی ہے. نقل جمائی یعنی کہ آپ کیسے مکہ سے مدینہ, مدینہ سے مکہ واپس, یا مکہ سے جدہ, جدہ سے مکہ, یہ نقل جمائی جو ہوتی ہے, یعنی آپ کی جتنی بھی کمیٹیشن ہے اس کو نقل جمائی کے اسپاٹس بولتے ہیں. یہ بالکل ایسے بس اسٹیشنز کے طور پہ آپ اس کو لے سکتے ہیں. آپ کسی سے پوچھیں, وہ آپ کو گائیڈ کر دے گا کہ نقل جمائی میں نے جانا ہے, تو وہ آپ کو بتا سکتا ہے کہ وہاں سے آپ نے کیسے بس پکڑنی ہے, کیسے ٹیکسی پکڑنی ہے. اچھا, بس اور ٹیکسی کا یہ حساب کتاب ہے کہ اگر آپ نے لوکل پھرنا ہے, مثال کے طور پہ زیارات پہ آپ نے جانا ہے, تو آپ ٹیکسی پہ بھی جا سکتے ہیں, اور ٹیکسی زیادہ سے زیادہ آپ کو کاسٹ کرے گی 10 ریال یا ایسے, کیونکہ ظاہر ہے کلوز زیارات ہیں ساری, پرٹیکولرلی مدینہ میں تو قدم قدم پہ زیارت ہے. اچھا, اس طریقے سے اگر آپ نے مکہ سے مدینہ جانا ہے, یا مدینہ سے واپس مکہ آپ نے جانا ہے, تو نقل جمائی جو ہے وہ آپ کو ہیلپ کر سکتی ہے. اچھا, اب میں آپ کو تھوڑا سا بتاتا ہوں کہ نقل جمائی میں اگر آپ نے بس پہ جانا ہے, تو بس زیادہ تر آپ سے جو چارج کرے گی وہ چارج کرے گی 20 سے 30 ریال سعودی. اگر آپ نے ایک ٹیکسی بک کرائی تو ٹیکسی آپ سے لے گی تقریباً 50 ریال. اور اگر آپ نے ایک بڑی گاڑی جیسے V8 ہو گئی, اس کو آپ نے بک کرایا, تو وہ آپ سے لے گی تقریباً 70 to 80 ریالز. تو کوئی ایسا مسئلہ نہیں, یہ بہت اچھا ایک آپشن ہے. اس میں آپ کمفرٹیبلی جو ہے وہ یہاں سے وہاں کمیوٹ کر سکتے ہیں. اچھا, اب جو بات ہے وہ یہ ہے کہ جب آپ مدینہ سے واپس مکہ جائیں, کیونکہ ظاہر ہے اگر آپ کا یہ پلان ہے کہ مدینہ سے میں نے واپس جانا ہے جدہ, اور جدہ سے بھی میں نے جو ہے وہ فلائٹ لے کے پاکستان چلے جانا ہے, تو آپ یہ بھی کر سکتے ہیں, اس میں کوئی حرج نہیں ہے. لیکن جو میں آپ کو ریکمنڈ کرتا ہوں وہ یہ ہے کہ آپ مدینہ سے عمرہ کر کے ضرور آپ جدہ جائیں, کیونکہ مدینہ سے جو عمرہ ہے وہ افضل عمرہ کہلاتا ہے, اور آپ جو ہیں وہ اس سے ڈبل ٹرپل آپ ثواب کما سکتے ہیں. تو میں آپ کو یہ ریکمنڈ کرتا ہوں کہ آپ ضرور جو ہے وہ مدینہ سے عمرہ کریں. اس میں یہ طریقہ ہے کہ بہت آسان ہے کہ آپ نے مدینہ کی جب زیارات کر لی, تو آپ کیا کریں کہ جب ظاہر نقل جمائی, جیسے میں نے آپ کو پہلے بتایا تھا, کہ اس نقل جمائی میں آپ جائیں, اور نقل جمائی آپ کو آٹومیٹیکلی جو ہے وہ میقات پہ لے کے جائے گی. اور ظاہر ہے میقات پہ جانا احرام باندھنے کے لیے ضروری ہے, اور میقات آپ کو آٹومیٹیکلی, چاہے آپ نے بس بک کی ہے, چاہے آپ نے ٹیکسی بک کی ہے, چاہے آپ نے جو ہے وہ ایک کوئی بڑی گاڑی بک کی ہے, وہ جب بھی مدینہ سے مکہ کی طرف جائے گا تو وہ آٹومیٹیکلی آپ کو میقات پہ ضرور لے کے جائے گا. میقات جو ہے وہ مدینہ کا جو میقات ہے وہ ذوالحلیفہ کے مقام پہ ہے,
اور ذوالحلیفہ پہ آپ جاتے ہیں، وہاں پہ واش رومز بنے ہیں، وہاں پہ غسل کر سکتے ہیں، احرام باندھ سکتے ہیں، وہیں پہ آپ 2 نفل پڑھ سکتے ہیں اور عمرے کی نیت کر سکتے ہیں.